اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کی اس سورت مبارکہ میں جو سورت الضحا ہے شان بیان فرمائی اپنے پاک نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کی. ایسا الحمدللہ سابقہ دروس میں آپ نے سنا ہے، پہلی دو آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے قسم کھائی ہے اور اس کے بعد جواب قسم میں تین آیات ارشاد فرمائی گئیں جن میں تسلی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے لیے اور جس میں رد ہے مشرکین مکہ کا جنہوں نے وحی کے رک جانے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کی، حضور پاک کی شان میں کوتاہی کی اور تانہ دیا کہ اس کو اس کے رب نے چھوڑ دیا ہے، اب وحی اس پہ نہیں آتی. تو اللہ نے پہلے تو دو چیزوں کی قسم کھائی تھی، ایک چڑھتے ہوئے دن کی، میں وضحا مجھے قسم ہے چڑھتے ہوئے دن کی، واللیل اذا سجا اور دوسری قسم تھی کہ مجھے قسم ہے رات کی جب وہ ڈھانپ لیتی ہے، یعنی پوری طرح جب اس کا اندھیرا چھا جائے، کامل ہو جائے، مکمل ہو جائے اور اس میں تمام جاندار سکون پکڑ لیتی ہیں اور گویا کہ رات ان کے لیے ایسا ہے جیسے کوئی پردہ اوپر آ کے اس کو ڈھانپ لیتا ہے. جواب قسم میں یہ ارشاد فرمایا تھا کہ ما ودعک ربک وما قلا، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تیرے رب نے نہ آپ کو چھوڑا ہے اور نہ تجھ پہ ناراض ہے. قلا ہوتا ہے بغض سے، یعنی اللہ پاک آپ سے نہ تو ناراض ہیں اور نہ انہوں نے آپ کو چھوڑا ہے. تو دوسری بات یہ فرمائی کہ ولل آخرت خیر لک من الاولا، اور میرے پاک نبی آپ کی ہر بعد والی گھڑی جو ہے وہ پہلی گھڑی سے زیادہ بہتر ہے، یعنی آپ کے پاس نبوت تو اب بھی ہے لیکن وحی رکی ہوئی ہے، تو اب جب وحی آ رہی ہے تو بعد کی جو گھڑی ہے وہ پہلی گھڑی سے زیادہ بہتر، اور اسی طرح اب اسلام کے اندر کمزوری ہے اور بعد کے آنے والے زمانے میں قوت ہے، طاقت ہے، عزت ہے، عظمت ہے. دوسری بات یہ ارشاد، اور اسی طرح اس دنیا کی نعمتیں عارضی ہیں اور اصل نعمت جو ہے وہ دار آخرت کی ہے، جو نعمتیں ہمیشہ باقی رہنے والی ہیں اور جو کبھی ختم نہیں ہوں گی. اور اس کے بعد تیسری آیت میں فرمایا تھا کہ صرف یہ نہیں کہ آپ کی ہر گھڑی آنے والی بہتر ہے، بلکہ ہم وعدہ فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے وعدہ فرمایا اپنے پاک پیغمبر سے، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، ہم آنے والے دور میں مستقبل میں آپ کو دیں گے ایسا اور اتنا دیں گے کہ آپ کو راضی کر دیں گے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم.
تو اس سے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا کی ترقی بھی موجود ہے کہ اللہ نے جو دنیا میں وعدہ فرمایا کہ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ ہم آپ کے دین کو پوری دنیا کے ادیان پہ غالب کر دیں گے، اور جو دنیا میں وعدہ فرمایا تھا اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، کہ میرے پیارے نبی ہمارا وعدہ ہے کہ ہم اپنے پاک پیغمبروں کی مدد کرتے ہیں اور ان کے ساتھ جو ایمان والے ہیں ان کی مدد کرتے ہیں، اور دنیا میں جو وعدہ فرمایا تھا کہ نصر من اللہ و فتح قریب، اور جو دنیا میں وعدہ فرمایا تھا کہ انا فتحنا لك فتحا مبینا، کہ ہم آپ کو فتح مبین عطا فرمائیں گے، ہم آپ کی زندگی میں مکہ بھی فتح ہوگا، بدر میں بھی آپ کی عزت و عظمت بڑھے گی، خندق میں بھی ہم آپ کے دشمنوں کو رسوا کر دیں گے، خیبر میں بھی ہم آپ کو فتح عطا فرمائیں گے، اور یہ تو دنیا میں ہم آپ کو دیں گے اور آپ کو راضی کر دیں گے، اور اسی طرح آخرت کے اندر جب سارے پیغمبر خاموش کھڑے ہوں گے تو صرف آپ کی شفاعت منظور کریں، اس لیے فرمایا والا سوف یعطیک ربک فترضا، اس لیے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ میرے آقا خاتم الانبیاء حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، آپ نے فرمایا کہ قیامت کا جب میدان ہوگا اللہ پاک مجھے ایسی نعمتیں دیں گے جو کسی کو نہیں ملی ہیں، صحابہ نے پوچھا، فرمایا سب سے پہلی نعمت تو یہ ہے کہ انا اول من یقرأ باب الجنہ، کہ سب سے پہلے جنت کا دروازہ میں کھولوں گا، اور اس کے بعد فرمایا انا اول شافع و اول مشفع، فرمایا سب سے پہلے شفاعت بھی میں کروں گا اور سب سے پہلے شفاعت بھی میری منظور ہوگی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا خطیبہم اذا سکتوا، میں قیامت والے دن جب سارے انبیاء چپ کھڑے ہوں گے تو بولنے والا صرف میں ہوں گا، فرمایا تمام انبیاء نفسی نفسی کہہ کے خاموش کھڑے ہوں گے، صرف اس وقت بھی اگر کسی کو بولنے کی اجازت ملے گی تو محمد مصطفیٰ ہوں گے، اسی طرح حضور پاک نے فرمایا حوض کوثر پہ بھی میں اپنی امت کو پلاؤں گا پانی، اور اسی طرح حضور پاک نے فرمایا کہ میرے اللہ نے جنت میں میرے لیے جو منزلہ اور جو مقام مرتب فرمایا ہے وہ کسی کو نہیں ملے گا، کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ وَبْعَثُ مَقَامًا مَحْمُودًا، مقام محمود جو ہے وہ سب سے اعلیٰ مقام ہے جنت کا، اور وہ بھی اگر ملے گا تو صرف حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ملے گا، اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی میری شفاعت جو ہے وہ میری امت کے گناہگاروں میں قبول فرمائیں گے، کیونکہ قاعدہ یہ ہے کہ حضور کی امت سب سے زیادہ جنت میں جائے گی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث مبارک ہے، آپ نے صحابہ سے ارشاد فرمایا تھا ارجو من اللہ ان تکونوا ربع اہل الجنہ، میں اپنے اللہ سے امید کرتا ہوں کہ جنت میں چوتھا حصہ میری امت ہوگی، صحابہ بڑے خوش ہوئے، اللہ اکبر کا حضور نے فرمایا ارجو ان تکونوا نصف اہل الجنہ، فرمایا میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ ساری حضرت آدم سے لے کر قیامت تک آدھی جنت کے اندر جو ہے وہ میری امت ہوگی، صحابہ بہت زیادہ خوش ہوئے، اس کے بعد حضور نے فرمایا مجھے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دو حصے میری امت ہوگی اور ایک حصہ سارے انبیاء کی امتیں ہوں گی، حضور صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، اور اسی طرح آپ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جنت والوں کی 120 صفیں بنائیں گے قیامت کے دن میں، 120 صفوں میں وہ لوگ کھڑے ہوں گے جن کو جنت کے پروانے ملیں گے، تو آپ نے فرمایا کہ تم خوش ہو جاؤ، ان میں 80 صفیں جو ہیں وہ امت محمد مصطفیٰ ہوگی، صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا، اللہ کے کروڑوں صلاۃ و سلام ہوں ہمارے آقا پر، اور حضور نے فرمایا پھر یہ بھی میری امت کی خصوصیت ہے کہ میری امت میں سے اللہ تبارک و تعالی یدخلون الجنت 70,000 بغیر حساب، 70,000 میری امت کا بندہ جو ہے وہ تو بغیر حساب کے جنت میں داخل ہوگا، اور اسی طرح ایک روایت میں ہے آپ نے فرمایا کہ اس 70,000 میں ہر ہزار کے ساتھ پھر 70,000 ہوگا جو اللہ تبارک و تعالی جنت میں داخل فرمائیں گے، اور اسی طرح پھر وہ لوگ ہوں گے جن کے اعمال حسنہ زیادہ ہوں گے،
ان کو بھی اللہ تبارک و تعالی عرض یسیر ہوگا، یعنی پیشی تو ہوگی لیکن زیادہ بحث نہیں ہوگی، یعنی پیش تو ہوں گے اللہ تبارک و تعالی کے لیکن ان سے زیادہ تحقیق اور تدقیق اور تفتیش نہیں کی جائے گی، صرف پیشی لگے گی اور جنت کے پروانے مل جائیں گے. لیکن کچھ لوگ حضور کی امت کے ایسے ہوں گے جن کو ان کے گناہوں کی وجہ سے، جن کو ان کے سیئات کی وجہ سے، ان کے اعمال سیئہ کی وجہ سے جہنم میں بھیجا جائے گا تاکہ وہ اپنے گناہوں کی سزا کاٹیں، پھر ان کو بھی اللہ تبارک و تعالی حضور پاک کی شفاعت سے نکالیں گے. اس لیے فرمایا والا سوف یعطی کا رب کا فترضا، اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو اتنا دیں گے کہ آپ کو راضی کر دیں. لیکن ایک بات یاد رکھیں، صحیح حدیث مبارک میں آتا ہے حضور پاک ہر گناہگار کی شفاعت کریں گے، لیکن جو لوگ مشرک ہیں ان کے لیے شفاعت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ یہ قاعدہ ہے کلی یا نص قطعی ہے اللہ کے قرآن کی کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ فرماتی ہیں کہ تحقیق یہ پکی بات ہے، اللہ ہرگز نہیں بخشیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے اللہ کی ذات کے ساتھ شریک کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے ساتھ انہوں نے اور آلیہ کی عبادت کی، اللہ کی ذات کے سوا انہوں نے کسی غیر کو بھی مشکل کشا سمجھا، اللہ کے سوا انہوں نے کسی غیر کو بھی حاجت روا سمجھا، اللہ کے سوا انہوں نے غیر کو بھی عبادت سجدے کے قابل سمجھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا انہوں نے ان کو بھی نفع اور نقصان دینے والا سمجھا، ان مشرکین کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم میں ہوگا. اور اسی طرح یاد رکھے کہ حضور پاک کسی بدعتی کی بھی سفارش نہیں کریں گے، یعنی مشرک کی شفاعت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اسی طرح جو لوگ مشرک تو نہیں ہیں لیکن بدعت کرتے ہیں، بدعت کا کیا معنی ہوتا ہے کہ کوئی ایسا عمل کیا جائے دنیا میں جس عمل کی بنیاد قرآن میں بھی نہ ہو، سنت میں بھی نہ ہو، اور اجماع صحابہ میں بھی نہ ملے. کوئی دین کا کام جو ہے وہ نیا کتنے سے کتنا بہتر کیوں نہ نظر آئے لیکن اگر اس کی بنیاد قرآن میں نہیں ملتی، فرمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی نہیں ملتی اور اجماع صحابہ میں بھی ہمیں نہیں ملتی، تو اس کو کہا جاتا ہے بدعت. اور اس کے بارے میں صحیح فرمان پاک ہے، فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، کہ جو آدمی میری شریعت میں، میری امت میں شریعت اسلام کے بعد کوئی دین میں نئے نئے طریقے نکالے، چاہے وہ کتنے خوبصورت طریقے کیوں نہ ہوں. اب دیکھیں مثال کے طور پر جو لوگ ایک رات میں قرآن ختم کراتے ہیں، کتنا، حالانکہ قرآن ہے، قرآن پڑھا جاتا ہے، نعوذ باللہ کوئی کسی کو گالی نہیں دیتا، اللہ کا قرآن پڑھتا ہے، لیکن حضور کے زمانے میں یہ رواج نہیں تھا، صحابہ کے زمانے میں بھی یہ بات نہیں تھی، اور حضور نے فرما بھی دیا کہ قرآن تین راتوں سے پہلے ختم نہ کیا جائے تاکہ لوگ تدبر کے ساتھ قرآن کو سمجھ سکیں. اب حالانکہ ہے قرآن کا پڑھنا، لیکن چونکہ اس کا اصل ہمیں قرآن و حدیث میں نہیں ملتا تو اس کو ہم سنت نہیں کہہ سکتے، ہم کہیں گے کہ ایک نیا طریقہ ہے جو رائج کیا گیا ہے. اب حالانکہ لوگ کہیں گے دیکھو جی ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، تو حضور نے خود فرما دیا کہ رب قاری القرآن یقرأ القرآن والقرآن یلعنہ. حضور نے فرمایا میری امت میں ایسے لوگ بھی آئیں گے قرآن پڑھیں گے اور قرآن ان کو لعنت کر رہا ہوگا. صحابہ نے پوچھا حضور قرآن پڑھیں گے اور قرآن لعنت کرے گا؟ آپ نے فرمایا قرآن پڑھ رہے ہیں جھوٹ بولتے ہیں تو قرآن تو لعنت کر رہا ہے، لعنت اللہ علی الکاذبین. آپ نے فرمایا قرآن پڑھتے ہیں اور سود کھا رہے ہیں تو سود والوں پر لعنت ہے. اس لیے اگر قرآن بھی پڑھ رہے ہیں اور بدعات بھی کر رہے ہیں تو بدعتی کی شفاعت جو ہے حضور پاک قیامت میں نہیں کریں گے. اس لیے ہمیشہ کوشش کیا کریں کہ بدعات سے اپنے آپ کو بچائیں، کیونکہ صحیح حدیث مبارک ہے حضور نے فرمایا کہ میں حوض کوثر پہ کھڑا ہوں گا اور میری امت پانی پی رہی ہوگی اور میں دیکھوں گا کہ ایک جماعت حوض کوثر کی طرف آ رہی ہے لیکن اللہ کے فرشتے ان کو مار مار کے ہٹا رہے ہیں. حضور نے فرمایا کہ میں فرشتوں سے کہوں گا کہ محلن محلن رک جاؤ رک جاؤ، ان کو مت مارو، یہ تو میری امت ہے، ان کو آنے دو. تو فرشتے عرض کریں گے انک لا تدری ما احدثوا بعدک یا رسول اللہ،
فرشتے عرض کریں گے کہ حضور آپ کو پتہ نہیں ہے، یہ تو بدعتی لوگ ہیں، ان لوگوں نے آپ کے بعد دین میں نئے نئے طریقے نکالے تھے، نئے نئے راستے نکالے تھے، نئی نئی چیزیں ایجاد کر ڈالی تھی، موت کے وقت میں بھی نئے طریقے، پیدائش کے وقت میں بھی نئے طریقے، شادی میں بھی نئے طریقے، اور جناب کھانے میں، خیراتوں میں، پینے میں بھی نئے طریقے نکالے تھے۔ تو حضور فرمائیں گے سوکن، فرمائیں گے ہلاکت ہو ان کے لیے، لے جاؤ ان کو جہنم میں۔ اس لیے حضور پاک نے فرمایا کہ کسی بدعتی کی بھی سفارش نہیں کروں گا۔ تو آپ کو اللہ نے اپنا کعبہ نصیب کر دیا ہے، اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کریں اور دعا کریں کہ اللہ ہمیں شرک سے اور بدعات سے بھی بچائے۔ مشکل یہ ہے کہ آج کل بدعتوں کا اتنا رواج بن گیا ہے کہ وہ بدعت دین بن گئی ہے اور سنت کو کوئی جانتا بھی نہیں، یعنی بدعتوں کو اتنا رواج دے دیا گیا ہے، اتنا ان کا عام کر دیا گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے۔ اب آپ دیکھیں کہ آدمی مر جائے تو مرنے سے ہی بدعت شروع ہو جاتی ہے، پہلے اس کے کفن پہ کلمے لکھے جاتے ہیں، کبھی ان کے کفن کے اوپر قرآن رکھ کے ساتھ دفن کیا جاتا ہے، کبھی ان کو قرآن اوپر ان کے پھرایا جاتا ہے۔ یہ سب بدعات ہیں جن کا کوئی تعلق نہیں ہے اللہ کے قرآن و حدیث سے۔ پھر اس کے بعد جب اس کو نماز پڑھیں گے تو پھر جنازوں کے بعد دعائیں شروع ہو جائیں گی، پھر جب اس کو دفن کریں گے تو اذانیں شروع ہو جائیں گی۔ یہ سب بدعات ہیں، ان کا قرآن و حدیث میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر اس کا کوئی تعلق ہوتا تو سب سے پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حکم فرماتے۔ اب اس کے مرنے کے چند دن گزریں گے، پھر کل خانیاں آ جائیں گی کہ تیسرے دن کل ہے اور سات جمعراتے ہیں اور پھر چیلم ہے اور پتہ نہیں کیا کیا بلائے ہیں۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں بدعات ہیں، ان کا اللہ کے دین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس لیے ایسی بدعات سے اپنے آپ کو بچائیں اور اپنے آپ کو غلام بنائیں حضرت محمد مصطفیٰ کا، صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا۔ یعنی اندازہ کریں کہ سنت پہ چلنا چاہے ایک چھوٹی سی سنت ہو، لیکن اس کا کتنا بڑا اجر ہے۔ جیسے کہ حدیث میں آیا کہ مسواک کرنا جو ہے یہ سنت ہے، کھانے کے بعد بھی مسواک کرنا سنت ہے، وضو کے ساتھ بھی مسواک کرنا سنت ہے، اسی طرح نماز کے آنے سے پہلے بھی تیار ہو کے مسواک کرنا سنت ہے۔ حضور نے فرمایا نیند سے اٹھو تو مسواک کرنا سنت ہے۔ اب مسواک سے کتنا بڑا فائدہ ہے، فرمایا مطہرت للفم ومرضات للرب، کہ یہ تمہارے منہ کو بھی صاف کر دیتا ہے اور تمہارے رب کو بھی راضی کر دیتا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ صرف مسواک کرنے کا اتنا فائدہ ہے، اس کے 70 فائدے ہیں، اور ایک فائدہ یہ ہے کہ جو اس سنت پہ عمل کرنے والا ہوگا اس کا خاتمہ ایمان پہ ہوگا۔ تو اب آپ اندازہ کریں کہ حضور کی چھوٹی سنت پہ بھی عمل کریں تو اللہ تبارک و تعالی خاتمہ ایمان پہ فرما دیتے ہیں، اور بڑی سی بڑی بدعت پہ عمل کریں تو اللہ کے نبی سے دور ہو جائیں گے اور شفاعت سے بھی محروم ہو جائیں گے۔ اس لیے دعا کریں اللہ کسی کو شفاعت سے محروم نہ کرے، اللہ ہر مسلمان کو سنت پہ چلنے کی توفیق دے۔ ان تین چیزوں کے بعد پھر اللہ نے اپنی نعمتوں کا ذکر فرمایا۔ یہ تو تسلی تھی نا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پریشانی کو دور کر دیا گیا، اللہ تبارک و تعالی نے حضور کا اطمینان کر دیا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم، نہ تو تیرے رب نے تجھے چھوڑا ہے اور نہ تجھ سے ناراض ہے، اور ہر آنے والی گھڑی پہلی گھڑی سے آپ کے لیے بہتر ہے، اور اتنا ہم آپ کو دیں گے کہ ہم آپ کو راضی کر دیں۔ یہاں تک تسلی ہو گئی۔ اب اللہ اپنی نعمتیں یاد فرماتے ہیں۔ تو پہلی نعمت کیا تھی؟ الم یجد کا یتیمن فآوا۔ اللہ نے فرمایا میرا مدنی، کیا آپ نے، آپ کو ہم نے یتیم نہیں پایا پھر آپ کو ٹھکانہ دیا؟ تو جب ہم نے آپ کے بچپن میں حفاظت کی، جب آپ کی ہم نے ولادت کے وقت حفاظت کی، بادل ولادت حفاظت کی، زمانہ رضاعت میں حفاظت کی، جب ہم نے آپ کی بچپن میں حفاظت کی، آپ کو ٹھکانہ دیا، تو اب جب آپ ہمارے نبی بن گئے، آپ کے سر پہ رسالت و نبوت کا ہم نے تاج رکھ دیا ہے، تو اب آپ کو ہم چھوڑ دیں گے؟ ہم نے تو آپ کو بچپن میں بھی نہیں چھوڑا، ہم نے تو آپ کو اس وقت بھی نہیں چھوڑا جب آپ یتیم مکہ تھے، جب آپ اکیلے تھے، ماں مر گئی تھی، باپ مر چکا تھا، عبد المطلب بھی مر گیا، ابی طالب بھی مر گیا، لیکن ہم نے آپ کی حفاظت کی، آپ کو ٹھکانہ دیا، کبھی بی بی خدیجہ کو آپ کا غلام بنا دیا، کبھی صدیق کو آپ کے دروازے پہ جھکا دیا۔
تو جب ہم نے اس وقت آپ کی حفاظت کی ہے تو اب ہم آپ کو چھوڑ دیں گے؟ الم یجد کا یتیمن فآوا. اب اگلی آیت پہ آپ غور کریں اور دوسری اللہ نے انعام کیا فرمایا, فرمایا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى, فرمایا اور تاکہ پایا ہم نے آپ کو حیران پھر ہم نے آپ کو ہدایت کی. تو یاد رکھیں یہاں لفظ ضال آ گیا. ضال کا لفظ جو ہے بعض اوقات اللہ رحمت فرمائے کہ قرآن مقدس میں یہ لفظ جو ہے ایک لفظ ہدایت ہے اور ایک لفظ ضلالت ہے. بظاہر ضلالت کا معنی ہوتا ہے گم کردہ راہ, جو راستے سے بھٹک گیا ہو, اور ہدایت کا مطلب ہوتا ہے پھر اس کو راستے پر لگا دینا. تو اب یہ مراد نہیں ہوتی نعوذ باللہ کہ اللہ کے نبی راستے سے بھٹک گئے تھے, یہ مراد نہیں ہوتی. کیوں؟ اللہ کے نبی تو معصوم ہیں, اللہ کے نبی معصوم ہوتے ہیں, گناہوں سے بھی پاک ہوتے ہیں, کفر اور شرک سے بھی پاک ہوتے ہیں. لیکن مراد یہ اللہ نے فرمایا کہ آپ اتنے حیران تھے, اتنے متفکر تھے, اتنے ایسے حال میں تھے کہ کیسے میں پورا معاملہ, مکے والے بھی مخالف ہیں, قریش بھی مخالف ہیں, اپنے بھی مخالف ہیں, پرائے بھی مخالف ہیں, بنو ثقیف بھی مخالف ہیں, طائف والے بھی مخالف ہیں, اور گھر والے بھی مخالف ہیں, کبھی جادوگر کہتے ہیں, کبھی شاعر کہتے ہیں, کبھی نعوذ باللہ جھوٹا کہتے ہیں. تو حضور گھبرائے ہوئے تھے کہ میں ان کو اب نبوت کی دعوت کیسے دوں گا؟ اللہ نے فرمایا پھر ہم نے آپ کی وہ پریشانی دور کر کے آپ کو نبوت کے راستے پہ نہیں ہدایت کر کے چلا دیا. مراد یہ تھا, ورنہ یہ نہیں ہوتا نعوذ باللہ اللہ معاف کرے کہ نبی گمراہ ہوں. اللہ کے نبی گمراہی سے پاک ہوتے ہیں, اللہ کے نبی گناہوں سے پاک ہوتے ہیں, معصوم ہوتے ہیں. ہر آدمی کے لیے ترجمہ اسی کے مطابق ہوتا ہے جو اس کی شان کے مطابق ہو. اور بعض علماء نے فرمایا کہ نہیں, جیسے یتیم ہونے کا ذکر آیا تھا نا, الم یجد کا یتیمن فآوا ووجدک ضالا فہدا, اور پایا ہم نے آپ کو گم, آپ راستہ بھول گئے. انہوں نے کہا حقیقتاً بچپن میں حضور ایک دفعہ گم ہو گئے. انہوں نے کہا واقعہ یہ ہے کہ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم, آپ بچپن میں, آپ کا بچپنا تھا, ابتدائی زمانہ تھا, آپ جو باہر تشریف لے گئے تو آپ راستہ بھول گئے. آپ راستہ جب بھول گئے, اب عبد المطلب جو ہے پریشان ہے, حضور مل نہیں رہے. حتیٰ کہ بعض لوگوں نے عبد المطلب کا بڑا مشہور ایک قصیدہ بھی نقل کیا ہے کہ عبد المطلب نے ڈھونڈا کہ حضور کہاں ہے, پتہ نہ لگے. عبد المطلب نے جناب سارے مکے کے ارد گرد پہاڑوں میں اور دور دور تک آدمی دوڑا دیے, اور اس زمانے میں تو پانی تھا نہیں مکے میں, ماں سوائے زمزم کے اور کوئی پانی نہیں تھا. بڑے دور دور کہیں کوئی چشمے تھے تو ان کا وجود بھی نہیں تھا, اور خشک اور بے آب و گیا وادی تھی, یا ریت تھی یا پہاڑ تھے. اب حضور مل نہیں رہے اور بچپنا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو عبد المطلب گھبرائے. جب کوئی اطلاع نہ آئی تو دوڑتے ہوئے آئے اور آ کے اللہ کے کعبے کا طواف کیا اور ملتزم پہ کھڑے ہو گئے اور اپنے خدا سے دعا مانگی کہ میرا مولا, میرا مدنی محمد مجھے واپس ملا دے حضور صلی اللہ. اب دیکھیں عبد المطلب زمانہ کفر ہے, ابھی حضور کی زمانہ نبوت بھی نہیں آیا, یعنی حضور کے بچپن کا زمانہ ہے, ابھی اعلان نبوت بھی نہیں ہوا. لیکن حضور جب گم ہوئے اور دیر ہو گئی تو عبد المطلب نے آ کے دعا مانگی, تو کس سے مانگی ہے؟ تو اسی سے مسلمانوں عقیدہ سمجھو کہ عبد المطلب کفر کے زمانے میں بھی مانگے تو خدا سے مانگے, اور ہم نبی کا کلمہ پڑھنے کے بعد مانگے تو کبھی داتا سے مانگے اور کبھی کلندر سے مانگے. تو ہم بھی مسلمان ہیں, دعا کرو اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح اسلام نصیب کر دے. اب جناب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پریشانی میں عبد المطلب بھاگ رہا ہے, پورے مکے میں پوچھ رہا ہے. تھوڑی دیر گزری تو کیا دیکھتا ہے کہ ابو جہل حضور کو اونٹنی پہ بٹھا کے لا رہا ہے. عبد المطلب جی جب دور سے دیکھا تو کہا مجھے کیا؟ انہوں نے کہا حضور تو فلاں جگہ پہاڑ میں راستہ بھولے ہوئے تھے,
میں وہاں سے گزرا تو میں نے اونٹنی پہ بٹھا کے ان کو مکے میں پہنچایا، کیونکہ اس وقت ابو جہل کے دل میں بھی دشمنی نہیں تھی، دشمنی تو تب ہوئی نا جب توحید کا نعرہ لگا، جھگڑا تو تب ہوتا ہے نا. اب ایک مولوی آپ کے ملک میں ساری زندگی سیرت بیان کرے کوئی جھگڑا ہوتا ہے؟ ساری زندگی جناب کل خانیاں کراتا رہے، عرس کراتا رہے، خیراتیں کراتا رہے، جمعراتیں کھاتا رہے، کبھی جھگڑا ہے؟ جب کہے گا کہ کوئی خدا نہیں ہو، وہاں بھی ہو گیا. جھگڑا تو شروع ہی کلمے سے ہونا ہے نا، جھگڑا تو شروع ہی توحید سے ہونا ہے. یعنی جو مرضی آئے مولوی کرے سب راضی، جس دن وہ توحید کا مسئلہ بیان کرے گا اسی دن سے کام شروع ہو جائے گا. اور یاد رکھو جو توحید کا مسئلہ بیان نہیں کرتے یا جن علماء کی مخالفت نہیں ہوتی، یاد رکھو وہ پیٹ کے مولوی تو کہلائے جا سکتے ہیں لیکن وہ وارث محمد مصطفیٰ نہیں بن سکتے. ورنہ ہم مولویوں کی کیا طاقت ہے جی؟ کروڑ مولوی اکٹھا کرو، حضور کے جوتے کے پاؤں کی مٹی کے برابر بھی نہیں. تو جب حضور کو لوگوں نے پتھر مارے اور ہمیں پتھر نہ ملے تو معلوم ہوا کہ کوئی گڑبڑ ہے، مسئلہ چھپا رہا ہے. اگر مسئلہ کھول کے بیان کرے گا تو پھر حضور کی طرح تکلیفیں آئیں گی، پھر گالیاں سننی پڑیں گی، پتھر کھانے پڑیں گے، پتھروں پہ چلنا پڑے گا، پاؤں زخمی ہو جائیں گے، اور صحابہ کو پھر انگاروں پہ لوٹنا پڑے گا، گھر چھوڑنے پڑیں گے، کبھی حبشہ جانا ہوگا، کبھی مدینے جانا ہوگا، بی بی سمیہ کی طرح ٹکڑے ہونا پڑے گا. ورنہ سمجھ لو یہ حلوے والا مولوی ہے، یہ دین محمد والا مولوی نہیں ہے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھو، وہ عالم ہو نہیں سکتا جس کی لوگ مخالفت نہ کریں. مخالفت تو لوگ نہیں. اب دیکھو نا جی، ایمان سے کہو، ساری زندگی آپ کا ہمسایہ ہوتا ہے کوئی میراثی، کسی چیز سے سنا تھا، اس کا بھلا کوئی مخالف ہوتا ہے؟ ہر کوئی کہتا چھوڑو جی، دروازے دا میراثی ہے جی اپنا، اے جی دا والد دا دادا، اے جی پرانے فقیر ہیں سارے دروازے، میراثی فقیر ہو جاتے ہیں. اور جو صحیح معنوں میں توحید بیان کرے وہ وہابی، بس آ گیا توحید کا سبق آیا اور گالیاں شروع. اسی وقت مولوی کو کہنا چاہیے الحمدللہ کہ اللہ نے مجھے حق کے کلمے کی کہنے کی توفیق دی ہے کہ میں نے حق بیان کیا ہے. تو اس لیے لکھا ہے کہ حضور حقیقتاً گم ہو گئے، تو اللہ نے فرمایا میرے مدنی جب آپ بچپن میں گم ہو گئے تو ہم نے راستے پہ پہنچا دیا، اور پہنچایا بھی ایسے کہ تیرے دشمن ابو جہل کو بھیجا. کیونکہ جب ہم پھر بچانا چاہتے ہیں تو پھر فرعون کے گھر میں موسیٰ کو رکھتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے گھر میں رکھا کہ فرعون خود اٹھا کے موسیٰ علیہ السلام کو کھلاتا تھا، خود گود میں اٹھا کے پھرتا تھا، اور جناب اپنی بیوی کے خوش کرنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام کے لیے کھلونے لے کے آتا تھا. حتیٰ کہ کتابوں میں لکھا ہے ایک دن موسیٰ علیہ السلام کو خوشی میں آگے جو گود میں اٹھایا نا جی، انہوں نے داڑھی پکڑ کے مارا منہ پہ تھپڑ. ہاں تو پھر نبی کا کام تو نبی والا ہوتا ہے نا، چاہے بچہ ہو یا بڑا ہو. تو بدبخت کو خیال آیا، فوراً اتارا موسیٰ علیہ السلام کو اور بیوی کو بلایا، کہتا ہے وہ جو بچہ جو مجھ سے ملک چھینے کا معلوم ہوتا ہے یہی ہے. اس نے کہا عقل کی بات ہے، بادشاہ ہو کچھ سمجھو، چھوٹا بچہ ہے، اس کو کیا پتا تمہاری داڑھی کا، تمہاری داڑھی جھڑی میں وہ موتی لگاتے تھے نا، ہار شار پہنتے تھے اور داڑھیوں میں بھی ہیرے ویرے لگایا تھا. انہوں نے کہا نے موتی شوتی دیکھے ہوں گے، پکڑ لیا ہوگا. اس نے کہا چلو پکڑ لیا، تھپڑ کیوں مارا، چلو بھی ان کو تو موتی سمجھ کے پکڑ لیا، لیکن مجھے تھپڑ جو مارا ہے. انہوں نے کہا نہیں نہیں، تمہیں خام خواہ خیال آ رہا ہے، تم ایسا کرو کہ ایک بڑی تست میں لال ہیرے موتی رکھ دو اور ایک میں انگارے رکھ دو. موسیٰ علیہ السلام کو دور سے چھوڑ دو، تو چلتے تھے نا پاؤں پاؤں، تو ان کو دور سے چھوڑو، دیکھو اگر وہ اٹھاتا ہے موتی تو پھر تو تمہیں بھی تھپڑ اس نے پہچان کے مارا ہے، اور اگر وہ انگارا اٹھا لے تو پھر سمجھ آ گئی کہ بچہ ہے، اس کو تو یہ بھی پتہ نہیں ہے وہ انگارے اور لال میں کوئی فرق نہیں کر رہا. اس نے کہا تمہاری بات بڑی معقول ہے، فوراً جناب لال منگوا لیے، انگارے جلوا لیے، دونوں کو بالکل ٹھیک ٹھاک کر کے برابر رکھ دیا اور دور سے موسیٰ علیہ السلام کو چھوڑا. تو کتابوں میں آتا ہے موسیٰ علیہ السلام سیدھے موتیوں کی طرف جا رہے تھے، اللہ نے فرمایا جبریل پکڑ کے راستہ پھیرو تاکہ دشمن سے ہم نے بچانا ہے. تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دوسرے راستے پہ لگا دیا، تو انگارا لے کے زبان پہ رکھا جس کی وجہ سے وہ لکنت پیدا ہو گئی. تو اس لیے اللہ نے فرمایا میرا مدنی جب آپ گم ہو گئے تو آپ کو ہم نے ہدایت کی کہ نہیں کی؟ ہم نے آپ کو راستے پہ پہنچا دیا. تو بعض علماء کرام نے
صلی اللہ علیہ وآلہ رحمت اللہ علیہم اجمعین، اللہ علماء پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے، تو ایک ترجمہ انہوں نے یہ بھی فرمایا. اور بعض علماء نے اس کا ایک اور ترجمہ بھی فرمایا، انہوں نے کہا کہ زلال کا معنی ہے کہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جیسے آدمی مثلا اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے گناہوں میں آ کے گمراہ ہو جاتا ہے، کبھی کبھی کسی محبت میں بھی آ کے ایسا مستغرق ہو جاتا ہے کہ اس کو اپنی محبت کے بغیر اور کوئی چیز نظر ہی نہیں آتی، اور کوئی چیز اس کو نظر ہی نہیں آتی. جیسے مثال مشہور ہے نا جی، کہ مجنو کو پکڑ کے اس کے رشتہ دار لائے تھے یہاں. یہ مجنو لیلا تو آپ جانتے ہوں گے، یہ تو بڑے مشہور قصے ہیں بھائی، ہمارے ملک والے یہ بڑے جانتے ہیں. مجنو لیلا، شیری فراد، سیف الملوک، یہ ہیر، یہ بڑے جانتے ہیں. پوچھو قرآن تو وہ نہیں جانتے. اللہ تبارک و تعالی رحمت کرے، انہوں نے عید والے دن میرے خیال میں آدھے سے زیادہ لوگ ہیں جنہوں نے صبح کی نماز میں سجدہ نہیں کیا. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اگر ہم مسلمان ہوں، ایک آدمی مجھے کہنے لگا کہ جی یہاں کے مولوی اعلان کیوں نہیں کر دیتے کہ آج سجدہ ہوگا. میں نے کہا پہلی بات عقل سے کرو، اعلان عربی میں کرے تو تم نے قرآن جب نہیں سمجھا تو تم امام کی عربی کہاں سمجھو گے. دوسرا یہ ہے کہ اعلان عربی میں کرے، اردو میں کرے، سندھی میں کرے، پشتو میں کرے، انگریزی میں کرے، پیچھے تو ہر قسم کی مخلوق کھڑی ہے، کس کس زبان میں اعلان کرے. عید کی نماز تک تو اعلان ہوتا رہے، فجر کی نماز سورج کے بعد پڑھی جائے. وہ اللہ کے بندے، اگر ہم لوگ دین سے تعلق رکھتے، اگر ہمیں پتا ہوتا کہ میرا پاک نبی حضرت محمد مصطفیٰ جمعہ کے دن فجر کی نماز میں پہلی رکعت میں سورت سجدہ اور دوسری رکعت میں سورت الدار پڑھا کرتے تھے، اگر ہمیں حضور کی سنت کا پتہ ہوتا تو ہم کیوں غلطی کرتے؟ ہم نے کبھی حضور کی سنت سیکھی نہیں. اور یہاں کے لوگ تو یہ کوشش کرتے ہیں کہ آج عید کا دن ہے اور اللہ نے دو عیدیں اکٹھی کر دی ہیں کہ جمعہ بھی ہو گیا اور عید بھی ہو گئی اور لاکھوں کا مجمع ہے، چلو آج ہم ان سے سنت پہ عمل کروا دیں تاکہ سب کو سنت نصیب ہو جائے. لیکن مشکل تو یہ ہے کہ جب ہمیں اللہ کے قرآن کی بھی سمجھ نہ ہو، سنت رسول کی بھی سمجھ نہ ہو، تو پھر ہمیں دین کیسے آئے؟ اس لیے دعا کریں کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے. تو بہرحال میرے کہنے کا مقصد یہ تھا، یہ جو مجنو لیلا ویلا آپ نے سنا ہے نا، یہ یہاں کے لوگ تھے، آپ کے ملک کے نہیں تھے، یہ عرب کے علاقے کا آدمی تھا. لیلا کی شادی جو ہے طائف کے محلے میں ہوئی تھی، یہ یہاں کے رہنے والے تھے. تو بہرحال وہ اپنے عشق میں مبتلا تھا، اس کے رشتہ داروں نے پکڑا مجنو کو، لے آئے مکہ شریف. انہوں نے کہا بھی اس کو لے جاؤ، عمرہ کراؤ اور اس کو طواف وغیرہ کراؤ، طواف سے فارغ ہو کے ملتزم پہ کھڑا کرو، اس سے کہو دعا کرے اللہ اس کی جان چھڑائے، کیا عورت کی مصیبت میں پڑ گیا ہے. تو جناب لے آئے، طواف کرایا، عمرہ کرایا، ملتزم پہ لے آئے، بھی دعا مانگ، وہی کھڑے کھڑے دعا مانگ رہے، اللہ میاں محبت اور میری زیادہ کر. وہ اپنی میں کر کے اسے کیا، وہ کہتی ہے تم کہو اللہ جان چھڑائے، وہ کہتے ہیں اور زیادہ کرو. وہ اب اسی میں کر کے، اسی محبت میں کر کے مست ہے. تو جیسے کہ قرآن پاک میں آتا ہے کہ ایک دن اللہ کے پیغمبر بیٹھے تھے، بیٹھے بیٹھے اپنے بچوں کو بلایا، بچوں کے بچوں کو بلایا کہ جلدی آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ، سارے آ گئے. انہوں نے کہا جی دادا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا انی لاجد ریح یوسف، آج مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی، آج مجھے حضرت یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. انہوں نے کہا تاللہ انک لفی ضلالک القدیم، کہنے لگے ہمیں اللہ کی قسم ہے آپ تو اسی یوسف کے عشق میں ہی کھو گئے ہیں، آپ کو ہر وقت بس یوسف کا خیال ہے، کہاں یوسف رہا، پتہ نہیں زندہ بھی ہے کہ نہیں ہے، اور آپ کو جناب یوسف علیہ السلام کی خوشبوئیں آ رہی ہیں. تو وہاں بھی انہوں نے لفظ ضلال استعمال کیا ہے، قالوا تاللہ انک لفی ضلالک القدیم، کہ ہمیں قسم ہے اللہ کی کہ آپ تو اسی پرانے خیال میں گم ہیں. تو اللہ نے فرمایا میرا مدنی، جب وحی رک گئی اور آپ پہاڑوں پہ چڑھ جاتے تھے، حضور فرماتی ہیں کہ وحی میں دیر ہو گئی تو میرا دل کرتا تھا میں پہاڑ سے چھلانگ لگا دوں،
اللہ نے فرمایا کہ جب وحی کی انتظار میں اور اللہ کے کلام کے عشق میں آپ گردان تھے تو دیکھیں پھر ہم نے آپ کو راستے پہ لائے کہ نہیں، جبریل بھیجا کہ نہیں بھیجا؟ فرمایا وَوَجَدَ قَضَالًا، ہم نے پایا آپ کو سرگردان، ہم نے پایا آپ کو حیران، ہم نے پایا آپ کو انتظار وحی میں مستغرق اور پریشان، فہدا، پھر ہم نے آپ کو ہدایت کی، جبریل بھیجا، وحی بھیجی، راستہ دکھلایا۔ اور بعض علماء نے فرمایا کہ وہی ترجمہ اول جو ہے، ما کنت تدری ما الکتاب ولا الایمان، اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا مدنی، جب تک میں نے قرآن نہیں اتارا تو آپ کو قرآن کا بھی پتا نہیں تھا، جب تک میں نے اپنے احکام نہیں اتارے تو آپ کو احکام کا پتا بھی نہیں تھا، جب تک میں نے ایمان کے قواعد اور اصول اور جزئیات اور تفصیلات بیان نہیں فرمائی تو آپ کو پتا نہیں تھا۔ جیسے یوسف علیہ السلام کے قصے میں فرمایا نحنو نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن وان کنت من قبلہ لمن الغافلین، میرا مدنی ہم نے آپ پہ بہترین قصہ بیان کیا یوسف کا، ورنہ آپ کو تو یوسف علیہ السلام کے قصے کا پتہ بھی نہیں تھا، آپ تو غافل تھے، آپ کو تو علم میں بھی نہیں تھا کہ یوسف علیہ السلام پہ کیا بیتی۔ تو انہوں نے فرمایا کہ یہاں بھی اللہ نے ارشاد فرمایا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی وحی کے ذریعے اپنے پاک پیغمبر کی ہدایت کا، اور یہ قاعدہ ہوتے ہیں، ایک بات یاد رکھیں، ایک آدمی پہلے بھی ہدایت میں، اب نماز جب آپ پڑھتے ہیں تو نماز میں کیا کہ اہدین الصراط المستقیم، کیا معنی ہوتا ہے کہ طلب ہدایت کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ سیدھے راستے پہ تو آپ کھڑے ہیں، نماز جو پڑھ رہے ہیں مسلمان ہیں، سیدھے راستے پر تو کھڑے ہیں، لیکن معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ ہمیں اسی راستے پہ ثابت قدم فرما تاکہ ہماری موت بھی ایمان پہ آئے۔ تو نبی تو پہلے بھی ہدایت پہ ہوتے ہیں لیکن اللہ مزید راستے کھول دیتے ہیں، ان کے لیے مزید تفصیلات آ جاتی ہیں، ورنہ اللہ کے پیغمبر جو ہیں یاد رکھیں وہ شرک سے بھی پاک ہوتے ہیں، وہ گناہوں سے بھی پاک ہوتے ہیں، وہ معصوم ہوتے ہیں تاکہ کوئی دشمن ان کے وجود پر، ان کی ذات پر، ان کے افعال پر، ان کے اقوال پر کسی کافر کو انگلی رکھنے کا موقع نہ ملے۔ آپ دیکھیں نا جی، حضور کے مکے والے سارے دشمن تھے کہ نہیں تھے، لیکن کوئی دشمن میرے مدنی کے کردار پہ حملہ نہیں کر سکا، آپ کی ذات پہ حملہ نہیں کر سکا، آپ کی صداقت پہ حملہ نہیں کر سکا، آپ کی امانت پہ حملہ نہیں کر سکا۔ جب بھی کسی دشمن سے پوچھا انہوں نے کہا سچا بھی ہے، امانت والا بھی ہے، صادق بھی ہے، امین بھی ہے، اس لیے کہ انبیاء کی ذات جو ہے معصوم ہوتی ہے۔ اب دیکھیں یہ دو نعمتیں اور پھر تیسری نعمت پر فرمایا وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، میرا نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے پایا آپ کو فقیر، عائلًا معنی کثرت عیال والا ہوتا ہے، معنی ہوتا ہے فقیر، عائل کہتے ہیں جس کے بچے بہت زیادہ ہوں، تو معنی یہاں یہی ہوتا ہے کہ فقیر، فَأَغْنَى، پھر ہم نے آپ کو غنی کر دیا، کیونکہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آمنہ کے لال جب پیدا ہوئے ہیں تو حضور کے گھر میں تو دیا بھی نہیں جل رہا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے اندر تو دیا بھی نہیں جل رہا، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے والوں کی بکریاں بھی چرائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں نہ دولت ہے، نہ دنیا ہے، نہ درائم ہے، نہ دنانیر ہے، نہ کوئی مال ہے، نہ کوئی کثرت مال ہے۔ اللہ نے فرمایا ہم نے پایا آپ کو فقیر، پھر ہم نے آپ کو غنی کر دیا، غنی کر دیا، کیسے غنی کر دیا؟ اللہ نے ظاہری بھی غنی کر دیا اور باطنی بھی غنی کر دیا، حضور ظاہری طور پر بھی غنی تھے اور باطنی طور پر بھی غنی تھے، دل کے بھی غنی تھے اور ہاتھ کے بھی غنی تھے۔ اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے، حدیث پاک میں آتا ہے، صحابہ فرماتے ہیں رضوان اللہ علیہم اجمعین، کہتے ہیں حضور کی طبیعت کی سخاوت کا یہ عالم تھا کہ کبھی آپ کی زبان پہ ہم نے لاز سنا ہی نہیں، یعنی کبھی آپ نے یہ کسی نے کہا ہو کہ حضور مجھے کوئی چیز دے دیں، آپ نے کہا لا نہیں، کہتے ہم نے نہیں تو سنی نہیں نا، جب بھی کسی نے سوال کیا تو فرمایا دے دو۔ حتیٰ کہ بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آ جاتا تھا تو حضور پاک ایسی سخاوت پہ آتے تھے جیسے ہوا چلتی ہے ٹھنڈی، جیسے باد سبا چلتی ہے، کرری المرسل، کیا معنی کہ جب باد سبا چلتی ہے یا ٹھنڈی ہوا چلتی ہے،
جہاں وہ اچھے آدمی کو لگتی ہے وہاں میرے جیسے گناہگار کو بھی لگتی ہے، جہاں مسلمان کو لگتی ہے وہاں کافر کو بھی لگتی، جہاں دوست کو لگتی ہے وہاں دشمن کو بھی لگتی. تو حضور کی سخاوت کا بھی یہ عالم ہوتا تھا کہ جو کچھ آ رہا ہے لٹا رہے ہیں، جو آ رہا ہے لٹا رہے ہیں. اسی طرح حدیث مبارک میں آیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. آپ نے حضرت بلال، سب کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ فرماتے بلال، بلال عرض کرتے لبیک یا رسول اللہ، فرماتے انفق بلالن، انفق بلالن، بلال خرچ کرو، خرچ کرو، جو ملے کھلاؤ لوگوں، کھلا دو لوگوں کو. ولا تخشى على ذي العرش اقلالا، اللہ جو عرش پہ، اللہ عرش والا جو ہے اس سے آپ کوئی غم نہ کریں بھوکھے ہونے کا، اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائیں گے، جتنی مرضی آتی ہے لٹا دو. اللہ نے فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم فقیر اعتبار جماعت بھی کمزور، پھر ہم نے آپ کو کیسے غنی بنا دیا کہ آپ کے صحابہ چھپ چھپ کے جو نمازیں پڑھتے تھے بس دیکھیں کیسے ہم نے قوت عطا فرما دی، اور پھر کیسے غنی بنا دیا کہ پہلے بی بی خدیجہ کو تابع کر دیا، بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا. یعنی ابھی میرے آقا کو نبوت بھی نہیں ملی تھی، آپ کی عمر 25 سال تھی جب بی بی خدیجہ سے نکاح ہوا، اور بی بی خدیجہ کی عمر 40 سال تھی، اور بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا بڑی سمجھدار عورت تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان پہ کروڑوں رحمتیں. سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کو پتا چلا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کمال کا، تو انہوں نے بلایا اور حضور سے کہا حضور یہ میرا پیسے لے جائیں اور تجارت کریں، آپ میرا مال لے جائیں اور شام سے جا کے تجارت کریں. اور اس نے ساتھ ایک خادم لگا دیا تھا، اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ سیدہ خدیجہ دنیا کی ان خواتین میں ہیں کہ جن کی سمجھ کا اور جن کے فہم کا اور جن کے عقل کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ دنیا میں مرد تو بڑے کامل ہوئے ہیں لیکن عورتیں بہت کم کامل ہوئی ہیں. ایک ان میں بی بی مریم ہے، اور ایک ان میں حضرت شعیب پیغمبر کی بیٹی ہے، اور ایک سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے. فرمایا یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو اللہ نے کمال عقل عطا فرمایا تھا کہ شعیب کی بیٹی نے بھی موسیٰ علیہ السلام کو جب لے گئی تو اپنے باپ سے کہا کہ ابا جان مہربانی کرو انہیں رکھ لو ملازم، وہ بھی پہچان گئی موسیٰ علیہ السلام، ان کی امانت کو، ان کی دیانت کو، ان کے شان کو پہچان گئی. اسی طرح بی بی مریم، اسی طرح بی بی آسیہ، اور اسی طرح بی بی خدیجت الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کہ تجارت کے لیے مال دے دیا، ساتھ خادم لگا دیا کہ مجھے ایک ایک لمحے کی تم نے آگے رپورٹ کرنی ہے کہ میرے مدنی کا اٹھنا کیسے ہے، سونا کیسے ہے، لیٹنا کیسے ہے، بیٹھنا کیسے ہے، بولنا کیسے ہے، معاملات کیسے ہیں. جب واپس آئے رپورٹ ملی، خود پیغام بھیج دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں شادی کرنا چاہتی ہوں، آپ مجھے قبول فرمائیں. تو یہ ان کی پہچان تھی کہ وہ نور نبوت کو پہچان گئے، ان کو سمجھ آ گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہو. اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب وحی آئی اور حضور پریشان ہو کے تشریف لائے تو سب سے پہلے بی بی خدیجہ نے کہا کلا لا یخزیک اللہ ابدا. اس نے کہا محمد عربی آپ نہ گھبرائیں، مجھے خدا کی قسم ہے اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کریں گے. انک تصل الرحم، آپ رحم رشتہ داروں کا خیال رکھتے ہیں، آپ یتیموں کی رکھوالی کرتے ہیں، آپ مسکینوں کی دستگیری کرتے ہیں، آپ فقیروں کی مدد کرتے ہیں، آپ ہر وقت کار خیر میں ہیں، آپ کو خدا کہاں چھوڑے گا. تو اس کے بعد اللہ نے فرمایا ہم نے غنی کر دیا. پھر سیدنا ابی بکر صدیق جو مکے کا سب سے بڑا تاجر، ساری دولت حضور کے قدموں میں ڈھیر کر دی. جو جو غلام مسلمان ہوتا اور جس کو مکے والے تکلیف پہنچاتے حضرت ابو بکر جا کے خرید کر کے آزاد کر دیتے کہ جاؤ حضور کی خدمت میں رہو اور دین سیکھو. اللہ نے فرمایا کہ دیکھو ہم نے کیسے آپ کو غنی کر دیا، پھر ہم نے آپ کو مکے سے مدینے بھیجا، اوس اور خزرج کے قبائل کو غلام بنا دیا، پھر ہم نے بدر میں فتح دی، ہم نے خندق میں فتح دی، ہم نے خیبر میں فتح دی، ہم نے آپ کو طائف میں فتح دی،
پورے عرب کو آپ کے سر نگوں کر دیا اور اموال غنیمت کے ڈھیر آپ کے قدموں میں لگا دیے. ہم نے آپ کے دشمن بنو نذیر اور بنو کینقا جو یہودیوں کے قبائل تھے مدینے میں, ان پر آپ کو غلبہ دیا اور ان کے تمام اموال کو مال فے بنا کے آپ کے قدموں میں ڈھیر لگا دیا. تو میرا مدنی, آپ جب فقیر تھے ہم نے نہیں چھوڑا, آپ جب یتیم تھے ہم نے نہیں چھوڑا, آپ جب راستہ بھولے تھے ہم نے نہیں چھوڑا, اب نبی بنا کے آپ کو چھوڑ دیں گے؟ اس لیے بات کو سمجھے تاکہ پچھلی آیات کے ساتھ جوڑ لگے کہ ما ودعک ربک, ما ودعک ربک وما کلا, تیرے رب نے تجھے نہیں چھوڑا ہے میرا مدنی. جب آپ یتیم تھے پھر بھی ہم نے آپ کو ٹھکانہ دیا, جب آپ بھولے آپ کو ہدایت کی, اور جب آپ فقیر تھے آپ کو غنی کر دیا, جب ان حالتوں میں ہم نے آپ کو نہیں چھوڑا تو اب نبوت کا تاج پہنا کے آپ کو ہم چھوڑ دیں گے؟ فرمایا نا ما ودعک ربک وما کلا. اور اسی طرح دیکھیں کہ پہلے تسلی میں بھی تین آیتیں تھیں, ما ودعک ربک وما کلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی ولسوف یعطیک ربک فترضی. تین. اچھا اب انعام میں بھی اللہ نے کتنی آیتیں گنائی ہیں؟ تین. الم یجدک یتیما فآوا ووجدک ضالا فہدا ووجدک عائلا فأغنا. ترتیب قرآن دیکھیں. اچھا آگے حکم بھی تین دیے, اس کے بعد جو حکم ہے وہ بھی تین دیے ہیں. زندگی باقی انشاءاللہ تو بات باقی, کیونکہ پھر میرے دوستوں کے سوال رہ جاتے ہیں اور وہ دوسرے دن پوچھنے والا بیچارہ ضروری نہیں کہ موجود ہو. کہتا ہے جی مسجد کے اندر اگر ہم کسی کو خیرات دیں تو جائز ہے؟ بالکل جائز ہے. طواف اور نماز کے دوران نظر جو ہے نیچے رکھیں ادب کے ساتھ, نماز میں ہلیں جلیں نہیں, مسواک پہلے کرنا چاہیے نماز کے اندر نہیں, چھوٹی بڑی داڑھی نہیں, داڑھی سنت کے مطابق کم از کم ایک قبضہ ایک مشت کے برابر. خانہ کعبہ کی طرف چونکہ پاؤں کرنا جو ہے یہاں کے عرف میں توہین نہیں سمجھا جاتا, ہمارے ملک میں توہین سمجھا جاتا ہے. بہرحال اگر آپ کے چونکہ آداب کے خلاف ہے آپ تو نہ کیا کریں, ورنہ قاعدہ ہے کہ جب مردے کو بھی گزارے تو پاؤں ادھر ہوں, اس لیے کہ جب کھڑا ہوگا تو سیدھا کھڑا ہوگا, اور اگر پاؤں ادھر ہوں جب کھڑا کریں گے تو کعبے کی طرف پشت ہوگی, اس لیے عرب کے اندر یہ منع نہیں ہے. ہمارے یہاں چونکہ رواج ہے کہ بے ادبی, ہم تو جی باپ کی طرف پاؤں نہ کرو, اور جناب ادھر پیر صاحب کا گھر ہے ادھر بھی پاؤں نہ کرو, اور اس طرف انہوں نے کہا کعبہ شریف ہے ادھر بھی نہ کرو, اس طرح انہوں نے کہا مدینہ شریف ہے ادھر بھی نہ کرو, انہوں نے کہا اس طرف, انہوں نے کہا جی نا کربلا شریف ہے ادھر بھی نہ کرو, انہوں نے کہا ادھر, انہوں نے کہا سارے شریف ہیں تو میں کھڑا رہوں پھر آخر میں کہاں یہ ہوں. قرآن مجید کو سرانہ بنا کے رکھنا منع ہے, رکن یمانی کو ہاتھ لگانا سنت ہے, چومنا منع ہے. جو سنتیں لوگوں نے چھوڑ دی ہیں ان کو زندہ کیا جائے تو واقعی اللہ پاک 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائیں گے. نماز جنازہ کے بعد ایک سلام پھیرتے ہیں, دو سلام بھی حدیث میں موجود ہیں اور ایک سلام بھی موجود ہے, اس لیے یہ علماء یہ کرتے ہیں کہ باقی نمازوں میں دو سلام پھیرتے ہیں, جنازے میں ایک پھیرتے ہیں تاکہ حضور کی دونوں حدیثوں پہ عمل ہو جائے. لہذا آپ ایک پھیریں تو کوئی بات نہیں اور دو پھیریں تو کوئی بات نہیں, یہ لڑائی جھگڑے والے مسئلے ہی نہیں ہیں, یہ تو افضل اعلیٰ اولا کی باتیں ہیں, اس کے علاوہ کوئی بات نہیں. آپ دو پھیریں گے انشاءاللہ آپ کو کوئی نہیں پکڑتا, اگر وہ ایک پھیرتے ہیں تو آپ بھی اعتراض نہ کریں کہ حدیث مبارک میں موجود ہے. ویسے بھی قاعدہ ہے کہ جب نماز میں آدمی ایک جانب سلام پھیر لے تو نماز پوری ہو جاتی ہے. بعد میں لکھ کر حضرت کہتا ہے جی ہم نے حج افراد کرنا ہے, تو حج افراد جب ہم کریں تو یہاں سے طواف کر کے صفا مروہ دوڑ کے جائیں؟ نہیں, نہ کوئی طواف ہے نہ کوئی صفا ہے, آپ نے حج کرنا ہے 8 تاریخ کو 2 رکعت پڑھیں احرام باندھیں اور سیدھا مینا چلے جائیں, کوئی طواف نہیں کوئی صفا نہیں. آپ نے 10 تاریخ کو آ کے طواف بھی کرنا ہے اور صفا مروہ بھی دوڑنی ہے, یاد رکھیں. یہ تو بعض کتابوں میں ہوتا ہے کہ کوئی بیمار ہے, کوئی بوڑھا ہے, کوئی حاملہ عورت ہے, تاکہ پھر رش ہوگا تو پہلے اگر طواف کر کے صفا کر مروا دوڑ لے تو 10 کو آ کے صرف طواف کرے گا, اس کو صفا نہیں دوڑنی پڑے گی, وہ تو بیماروں کے لیے صرف گنجائش ہے, یہ نہیں کہ ہر آدمی ایسا کرے. اچھا ویسے ایک بات یاد رکھیں, جو پہلے کرتے ہیں ان کو ڈبل تکلیف ہوتی ہے, 8 کو بھی رش ہوتا ہے اور 10 کو بھی,
تو ایک دفعہ رش کیوں نہ بھگتیں، دو دفعہ ضروری بھگتنا ہے، اس لیے ہمیشہ یہ ہے کہ 10 کو آ کر ثواب بھی کریں اور صفا مروہ بھی دوڑیں. ایک آدمی نے غلطی کی اور اس پر دم لازم ہو گیا تو کیا وہ دم کا گوشت خود کھا سکتا ہے؟ نہیں کھا سکتا. جرمانے کا جو دم ہو اس کا گوشت خود نہ کھائیں، مسکینوں کو ساتھیوں کو کھلا دیں. کہتے ہیں جی کہ آپ نے کہا ہے کہ انگوٹھے چومنا جائز نہیں ہے، ہمارے ملک کے کچھ عالم کہتے ہیں کہ جائز ہے، تو جو کہتے ہیں جائز وہ حدیث دکھلائیں، میں تو کہتا ہوں جائز نہیں ہے. جو جائز کہتا ہو حدیث تو اس کو دکھلانی ہوگی نا، اس لیے میری بات تو واضح ہے، کھلی سی بات ہے. میں نے تو آپ کو ایک مثال دی کہ دیکھو میں نے مثلاً، اب آپ سب نے دیکھ لیا، اگر حضور کے زمانے میں کوئی چومتا تو 1,24,000 صحابہ بھی نہ دیکھتے، کوئی تو دیکھ لیتا نا. آخر بخاری میں ہوتا، مسلم میں ہوتا، ترمذی میں ہوتا، نسائی میں ہوتا، سیاہ ستہ میں ہوتا، اور پھر یہ بات اتنی مشہور ہوتی کہ سارے صحابہ. میں نے کہا حجر اسود کا چومنا چھپ گیا، تو اگر حجر ایک پتھر کا چومنا نہیں چھپ سکا، تو اگر حضور کے زمانے میں انگوٹھے چومے جاتے یا حضور کے بعد چومے جاتے تو وہ مسئلہ بھی نہ چھپ سکتا، وہ مسئلہ بھی بڑا واضح ہوتا اور کتابوں میں چمکتا ہوتا. لہذا یاد رکھیں، کسی حدیث میں نہیں ہے اور بالکل بدعت ہے. سنت یہ ہے کہ جب میرے مدنی پاک کا نام آئے درود شریف پڑھ. اگر خون نکل آئے دانتوں سے بالکل وضو، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خون نکل آئے وضو ٹوٹ جاتا ہے. بند کرنا ضروری ہے. آپ نے کیوں نہیں کیا تو آپ کو کیا پتا ہے میں نے عمرہ کیا ہے؟ بنو شہبہ کے آدمی تھے جن کو چابی دی گئی، تقریباً میرے نام دماغ میں نہیں، شاید ان کا نام عثمان تھا. آیت اللہ نہ کرے میں نام بھول گیا ہوں. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ 7 طواف کرو تو 1 عمرے کا ثواب ہوتا ہے، یہ کسی کتاب میں نہیں لکھا ہوا، یہ لوگوں کے خود قصے گھڑے ہوئے ہیں. ہے کہ طواف میں ہم احتیاط تو کرتے ہیں لیکن بعض اوقات عورتوں کو ہاتھ لگ جاتے ہیں. اللہ نیتوں کو اور دلوں کو جانتا ہے، اپنی طرف سے آپ پوری بچنے کی کوشش کریں، لیکن اگر غلطی ہو جائے تو اللہ جانتے ہیں کہ ہم نے آمدن ہاتھ نہیں لگایا. میرے 2 بیٹے ہیں حافظ قرآن، بالکل اللہ سب کو قرآن نصیب فرمائے جی. میں چاہتا ہوں کہ آپ کے طالب علم بالکل آپ پڑھیں، ہمارے یہاں تو کوئی پابندی نہیں، اللہ کے لیے پڑھانا ہے، جو پڑھنا چاہے حاضر. آبان میں جس نے عمرہ کیا ہے اس پر حج کی بکری ہوگی نہیں ہوگی؟ طواف زیارت کرنے کے لیے جب آئیں گے حج کا تو صفا مروہ بھی دوڑنی ہوگی، بالکل دوڑنی ہوگی. جیسے عمرے میں طواف بھی ہے اور صفا بھی ہے، اسی طرح جب حج کا احرام باندھو گے تو اس میں بھی طواف بھی ہے اور صفا بھی ہے. حج کے مسئلے تو ابھی تم نہ پوچھو، ایک میں آپ کو مشورہ دوں، اس لیے کہ حج میں ماشاءاللہ ابھی 1.5 مہینہ باقی ہے، اور مجھے تجربہ ہے کہ ہمارے حاجیوں کو یہ مسئلہ جو بتلاؤ نا، یہ دروازے کے باہر بھول جاتے ہیں. اس لیے حج کے مسئلے حج کے قریب. اور ایک بات میں بتلا دوں کہ ہر زبان میں حج کی کتابیں موجود ہیں، آپ وہ کتابیں لیں، ان کو بار بار پڑھیں، اور جو چیز سمجھ نہ آئے وہاں نشان لگا دیں، وہی مسئلہ پوچھیں جو آپ کو سمجھ میں نہ آئے، آپ ان کو باقاعدہ یاد کریں تاکہ جس مقصد کے لیے آپ آئے ہیں آپ کا حج سنت کے مطابق ادا ہو. ہر زبان میں کتاب موجود ہے، آپ پڑھے ہوئے نہیں ہیں تو کسی پڑھے لکھے کے ساتھ بیٹھ جائیں کہ بھائی مہربانی کرو تم اپنے مسئلے بھی یاد کرو اور مجھے بھی ذرا سمجھا دو. اور مشکل کوئی ہے ہی نہیں، مشکل کوئی کیا، حج کیا ہوتا ہے؟ 8 تاریخ کو غسل کر کے ہم نے احرام باندھنا ہے، ٹھیک ہے جی، منا جانا ہے، منا میں 5 نمازیں پڑھنی، اور 9 تاریخ کو عرفات جانا ہے، عرفات میں ہم نے زوہر اثر پڑھی، رات کو مزدلفہ آنا ہے، مغرب عشاء ہم نے وہاں پڑھی، 10 کو آ کے بڑے شیطان کو کنکری مارنی ہے، اس کے بعد قربانی کی، سر بڑھایا، احرام کھول دیا، مکے میں آئے، طواف کیا، صفا مروہ دوڑے، حج ہو گیا. حج میں کون سا ایسا مسئلہ ہے، کون سی ایسی پرابلم ہے جو حل ہی نہیں ہوتی؟ اس لیے بہرحال آپ کتابیں پڑھیں، مسئلے پڑھتے رہیں، چھوٹی چھوٹی باریکیوں میں نہ پڑھیں، وہ جب ضرورت پڑے تو کسی عالم سے پوچھ رہے تاکہ آپ کا حج جو ہے وہ صحیح ہو جائے. دم کا گوشت خود نہ کھائے. بعض علماء کہتے ہیں کہ فاتحہ نہ پڑھنے سے نماز نہیں ہوتی. بہرحال امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک
امام کے پیچھے جب آدمی ہو تو امام کی فاتحہ مقتدی کے لیے بھی کافی ہو جاتی ہے. البتہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہر نماز میں مقتدی بھی فاتحہ پڑھے. اور یہاں کے جو امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ ہیں وہ فرماتے ہیں کہ اگر اس کو قرآن سنائی دے رہا ہے یعنی امام پڑھ رہا ہے وہ سن رہا ہے تو فاتحہ نہ پڑھے, اور اگر نہیں سن رہا تو پھر فاتحہ پڑھے. اس جھگڑے میں آپ نہ پڑھیں. الحمدللہ اللہ سب کی نمازیں منظور و مقبول فرماتے ہیں. آپ کوشش یہ کریں جو باہر کھڑے رہتے ہیں نہ فاتحہ پڑھتے ہیں نہ نماز پڑھتے ہیں, آپ ان کو اندر لانے کی کوشش کریں. ان مسائل میں آپ نہ الجھیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ تمام ائمہ کے پاس احادیث محمد مصطفیٰ ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اگر کہا ہے تو ایسے نہیں کہہ دیا. حضور کی ایک حدیث مبارک ہے کہ جس کا امام ہوتا ہے امام کا پڑھنا جو ہے وہ مقتدی کا پڑھنا ہے. ایک آدمی نے شوال میں عمرہ کیا تو تمتع ہو جائے گا, رمضان میں عمرہ کیا تو مفرد رہے گا. ایک آدمی غریب ہے حج پہ آیا ہوا ہے تو وہ قربانی نہیں کر سکتا, کوئی بات نہیں جو رمضان میں آگے ان پہ قربانی ہے ہی نہیں. اگر شوال میں آیا پھر بھی غریب ہے, اسلام تو بڑا آسان ہے, 3 روزے حج میں رکھ لو, 7 روزے گھر جا کے رکھ لینا, بکری کی کوئی ضرورت نہیں. 3 ایام فی الحج وسبعۃ اذا رجعتم تلک عشرۃ کاملہ, یہ تو قرآن میں بھی مسئلہ موجود ہے. حضور کی کتنی بیٹیاں تھیں؟ 4 بیٹیاں تھیں. شادیاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کی ابتدائے زمانے میں قریش سے ہوئی تھی. اس وقت کوئی شریعت میں منع نہیں تھا, کافروں سے نکاح جائز تھے. جب حضور نے ہجرت کی تو پھر حکم آیا کہ اب کسی کافر کے ساتھ نکاح نہ کیا جائے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حکم پڑھ کے سنا دیا اور ایک داماد حضور کے پھر اسلام لے آئے. اور اس کے بعد پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیوں کی شادی سیدنا عثمان سے ہوئی رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت بلال نے اذان نہیں دی تو حج نہیں ہوئی تھی. اچھا ہو گیا بلال اذان نہ دے, حج ہی ختم. ماشاء اللہ, انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ آدمی کسی کا مال کھا جائے, مانگتا ہوں, جھگڑا کرتا ہے, کوئی بات نہیں. اب دنیا میں جھگڑا کرتا ہے, آخرت میں کیا کرے گا؟ یہ تمہیں وہی کام آئے گا, وہاں زیادہ فائدہ ہوگا. یہاں تو تمہیں پیسے دے گا, وہاں نیکیاں دینی پڑیں گی. اس لیے کوئی بات نہیں ہے. ہمارے تو بھائی اپنے کوئی پیسے کھا جاتے ہیں ہم چھوڑ دیتے ہیں, ہم کہتے رہنے دو, ہم نے بھی پتہ نہیں کسی کے کھائے ہوں, قیامت میں برابر ہو جائے گا. اس لیے رہنے دو, قیامت میں مل جائیں گے, فکر نہ کرو. ہم بیوی بچے پہلی دفعہ عمرے پہ آئے ہیں, حج کر کے جانا ضروری ہے. اگر آپ کے حالات اجازت دیں اور آپ کو موقع ملے ضرور کریں, ورنہ چلے جائیں, پھر جب اللہ موقع دے آ جائیں. حضرت بلال نے آزان نہیں دی اور سورج نہیں نکلا, یہ بالکل گھڑنتو مسئلے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں پتہ نہیں کیا, میں مقروض ہوں اور کیا میرے ماں کو حج بلا سکتا ہوں. پہلے تم اپنا قرضہ ادا کرو, قرضہ ادا کرنے کے بعد پھر اللہ تمہیں توفیق دے تو ماں کو بھی حج کرا دینا. سب سے پہلے قرضہ ادا کرو. قرضہ ایک ایسی مصیبت ہے کہ آدمی اللہ کے راستے میں شہید بھی ہو جائے قرضہ معاف نہیں ہوتا. آدمی حج میں عرفات میں بھی مر جائے قرضہ معاف نہیں ہوتا. قرضہ ایسی بلا ہے, کیونکہ یہ حقوق العباد ہے, یہ بندوں کا حق ہے. بندوں کا حق جب تک ادا نہ کرو اللہ بھی معاف نہیں کرتے. یا ادا کرو یا بخشواؤ, یا ادا کرو یا حق والے سے کہو کہ تم مجھے اللہ کے لیے بخش دو. تو بہرحال پہلے قرض ادا کرو, اس کے بعد ماں کو حج کرانے کا سوچنا. میری ماں ایک عورت, میری ماں ہے اگر وہ آئے محرم نہ ہو, اگر بوڑھی ماں ہے کوئی بات نہیں, جوان عورت جو ہے وہ بغیر محرم کے سفر نہ کرے. ایک عورت ہے, اس کے پاس جو وراثت میں اس کو جائیداد ملی ہے وہ اپنی اولاد کے بجائے بھائی کو دینا چاہتی ہے. بھائی ویسے تو بہرحال دے سکتی ہے لیکن گناہگار ہوگی. جب اللہ نے اس کے وارث پیدا کیے ہیں اس کے وارثوں کا حق ہے. ویسے زندگی میں تو جس کو دے دے اس کا ملک ہے نا, جس کو چاہے دے دے, لیکن اپنی اولاد کو محروم کر دینا جو ہے اس سے بھی شریعت نے منع فرمایا. میاں بیوی آپس میں خوش ہیں, نماز نہیں پڑھتے, نکاح ٹوٹ جاتا. نکاح ٹوٹ جاتا تو بغیر نکاح کے لوگ خوش نہیں ہیں, بغیر نکاح والے تو زیادہ خوش ہیں.
تنگ تو نکاح والے ہیں غریب، کیوں پر دی میں خدا کے بندے، امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کا فتویٰ ہے، اور وہ فتویٰ بھی حدیث مبارک کے مطابق ہے کہ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک نماز چھوڑے تو اس کو عمر قید کی سزا دی جائے، اور تین امام فرماتے ہیں اس کو قتل کر دیا جائے، زندہ رہنے کے قابل ہی نہیں. اور امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں اگر مر جائے اس کی جنازہ نہ پڑھو اور مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو، اور نماز کے بعد جو اولاد پیدا ہوگی وہ ولد الزنا ہو. اور ہمارے یہاں نماز کو پڑھتا ہی کوئی نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی اللہ جانتا ہے، ہم تو مسافر ہوتے ہیں نا، وہاں بھی مسافر ہوتے ہیں، رات دن سفر سفر، مسجدیں ہیں ویران ہیں، نمازی کوئی، یعنی اب خود ہم مسافر، چار آدمی، اذان بھی خود دی، جماعت بھی خود کی، اور مسجد چلے، مسجد پڑی ہے. میں نے 5,000 روپے میں نے مسجد کے لیے 5,000 دیے تھے، اس نے مسجد کے ساتھ دار العلوم کی لائبریری پر خرچ کر دی، اپنی رہائش پر خرچ کیے ہیں تو قیامت میں پکڑا جائے گا، اور مسجد کے لیے دیے تھے تو لازم تھا کہ مسجد پہ خرچ کرتا، ادھر ادھر نہ کرتا. اب آپ کی مرضی، آپ اس کو بخش دیں یا اس کو کہیں کہ واپس کرے، یا وہ پیسے مسجد پہ لگائے. نماز فرض کے بعد یا سنت کے بعد جنازہ پڑھنا چاہیے، جب بھی جنازہ آئے پڑھو. ہم بھی کسی کا جنازہ پڑھیں گے تو کوئی ہمارا بھی پڑھے گا. ہم اگر غفلت کریں گے، چلو چھوڑو یار اور پڑھ لیں گے، پتہ نہیں ہمارے جنازے میں بھی لوگ یہی کہہ دیں. طواف کرنا چاہتا ہوں، طواف آپ اپنے لیے کیا کریں، اور پھر جس کے لیے چاہیں اس کے لیے دعا کر دیا کریں. میں حج کرنا چاہتا ہوں، اگر عمرہ کر لوں، ان دنوں کے اندر اگر آپ عمرہ کرنا چاہتے ہیں، تمتو ہو جائے گا، پھر آپ کو حج کی بکری دینی ہوگی. جو رمضان کے بعد عمرہ نہیں کریں گے ان کا حج مفرد ہوگا، ان پر حج کی بکری ضروری نہیں ہوگی. مغرب سے پہلے اگر ہم 2 رکعت پڑھ لیں اذان کے بعد، کوئی بات نہیں. اگر جدے میں ٹھہر گیا، وہاں سے احرام باندھ گیا، ٹھیک ہے، پھر کوئی جرمانہ نہیں. ہم جب پاکستان سے آئے ہیں تو ہم نے یہاں آ کر 28 روزے رکھے ہیں، تو آپ 2 روزے پورے کریں نا جی. ہاں، ماہ رمضان کا چاند اگر، ماہ شوال کا چاند اگر مکے میں آ جائے تو قربانی اس پہ واجب. بھائی ایک موٹی بات سمجھو، ایک قربانی وہ ہے جو ہم ہمیشہ اپنے ملک میں کرتے ہیں، سمجھ آ گئی؟ اس کا رمضان شوال سے کوئی تعلق نہیں. جو صاحب نصاب ہے اس پر وہ قربانی واجب ہے.